بشرى دقصاء. خليفة رسول حضرت سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه، آپ کی یاد کے اندر آپ نے یوم شہادت کے موقع پہ منایا جا رہا ہے، سب مسلمان اس بات کو واقف ہے کہ خلیفہ رسول حضرت سیدنا عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ آپ کی تاریخ شہادت 18 ذوالحج اور آج کا دن 18 ذوالحج، آج 18 ذوالحج شریف آپ کا یوم شہادت ہے، اور پورے پاکستان کے اندر آپ نے سنت و جماعت باشعور سنی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یاد بنا ہے، پہلے کسانوں کے اندر اہل سنت و جماعت کے نوجوان آئے مولانا قاری محمد اشفاق جیلانی صاحب اور انہوں نے رفقا نوجوان خراج تحسین کے مستحق ہیں، ویسے کہ ہر سنی مسلمان کا فرض ہے لیکن خراج تحسین میں اس واسطے مستحق ہیں کہ بڑے بڑے شہر ہیں، خانیاں دارا موسا گجرات سرایا رنگی، لیکن اور کسی جگہ تو میں کوئی اشتہار میری نظر چ نہیں گزریا کہ دشمن غنی کا دن منایا جا رہا ہو، اور خاص کر 18 ذوالحج آج جڑا کہہ رہا آپ کا یوم شہادت، نوجوان مسلمانوں کی بڑی سستی کہ انہوں نے اپنی شخصیات کے ذکر کی طرف جانی چاہیے، اس بارے سستی کا مظاہرہ کر دیں، بے موقع انہوں نے دل کرے گا کہ دوسرے فرقے میں تردید کی دی جائے یا کسی بزرگ کا تذکرہ کیا جائے جہاں دل میں اس کے خاموشی اختیار کر دیں، اس کا واسطے میں مولانا اشفاق صاحب ہوں نوجوان کے اس رفقا نوجوان خراج تحسین پیش کر رہا ہوں، بھائی اور زیادہ ہونے کے لوگ بھی ہوں گے زیادہ جذبے والے بھی ہوں گے لیکن انہوں نے یاد نہیں کہ شخصیت کون ہے اور انہوں نے دن منانا مسلمانوں کو انہوں کے حالات کو آگاہ کرنا نوجوانوں کو خاص طور پہ ایک اتنا ضروری، اس عظیم شخصیت کے ذکر کی محفل شایان شان مولانا نے سجائی اور میں خراج تحسین ہدیہ تقریب بھی پیش کرنا اور واسطے دعا بھی کرنا کہ اللہ رب العزت جل والا انہوں بھی اور انہوں کے دوستوں کو معاملین دین دنیا کی خیر کثیر عطا فرمائے اور انہوں نے اس سچی محبت کو شاہ کرام کا نبی کریم علیہ السلام کے رفقا آپ کے صاحب کا جڑی سچی محبت کا یہ اظہار فرمایا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس محبت کو انہوں واسطے دائم کی سعادت فرمائے اور نام بڑا پیارا
مصرف کا علماء اکرام قرآن اللہ قائمہ مساجد تشریف فرمانے اللہ تبارک و تعالی انہاں دی ایتھے موجودگی دا صدقہ ساڈی اس محفل نوں قبول فرمائے اور اللہ تعالی دین و دنیا دی عظمت و ترقی انہاں سب حضرات کی عطا فرمائے گرامی قدر حضرات امیر المومنین خلیفہ رسول جامع القرآن حضرت سیدنا عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ بڑی عظیم شخصیت تاریخ اسلام کے اندر امت محمدیہ کی چھوٹیاں چند منتخب شخصیات میں نا حضرت عثمان غنی ان منتخب شخصیات میں جو ایک شخصیت اسلام اللہ کا دین ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دین کو اپنے آخری رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم واسطے اور آپ کی امت واسطے منتخب فرمائے ان دین عند اللہ الاسلام
Oh,
انسانیت اتنا اونچا جا کر کہ اسی جی حضور کا انقلاب لے رہے ہیں اور تو وہ تو انقلاب کے وہاں لے اور ٹکر جا رہا ہے شروع کے ڈاکٹر Thank you.
Yeah.
چاہیے 200 بندہ 300 سارے بندے جی آ گئے ٹینٹ لگے ہوں اگے سارے کپڑا دے دیا اے کپڑا ارے پانی دے علاقے دے نوں بڑا دیتا ہے جی بڑا نہیں دے رہا Thank you.
اسلام جا رہے ہیں عثمان غنی یار سن سب چنگا سی حضرت ابوبکر صدیق نے فضیلت بیان کی تھی حضرت عثمان غنی فرمانے دوسری گل میری ماسی نے میں دسی میری خالہ نے دسی خالہ کون سی خالہ حضرت عبد المطلب کی دوتری مار کھا گیا چاچے کو کیا چاچے نے بڑا مارا
بعد ما